Alaikum dear students of 10th class. सो तो हमारा जो टॉपिक इन प्रोग्रेस है ज्योग्राफी का वो है फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज। तो इसमें हमने देखा कि किस तरह से जो है हमारी बायोडाइवर्सिटी में चेंजेस आ रही हैं, बहुत सारी स्पेशीज़ एक्सटिंक्ट हो गई हैं, बहुत सारी रेयर बन गई हैं, चाहे फौना में है चाहे फ्लोरा में है। तो इसके बाद चूँकि इन चीज़ों से अगर मतलब ये चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, एंडेंजर हो जाती हैं कोई स्पेशीज़ या कुछ, इससे इकोलॉजिकल जो है इम्बैलेंस हो जाता है। क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया है कि अल्लाह ने इस दुनिया में हर चीज़ ज़रूरत के मुताबिक रखी है, यानी हर चीज़ की अपनी ज़रूरत है। और हम कई बार सोचते हैं कि कोई चीज़ ये फजूल में है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कुछ मेजर्स इन चीज़ों को बचाने के लिए, इस बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए गवर्नमेंट ने सोचा कि कुछ मेजर्स लेने चाहिए, कुछ स्टेप्स लेने चाहिए, ताकि जो ये एक्सटिंक्ट हो गई हैं या कुछ जो अब इंडेंजर हो गई है स्पेशीज़, उनको बचाया जाए और बाकी जो रिसोर्सेज हैं उनको भी बचाया जाए और इस तरह से बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन किया जाए, इकोलॉजिकल इसको डाइवर्सिटी को ठीक रखा जाए। तो इसके लिए बहुत सारे इक़दाम उठाए गए। तो एक इस डायरेक्शन में एक एक्ट बनाया गया, दैट वाज नोन एज इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, जो कि दैट वाज इम्प्लीमेंटेड इन 1972। तो इसमें क्या कि जो नेचुरल हैबिटेट है कुछ वाइल्ड एनिमल्स का, तो उसको कैसे बचाया जाए, उसको कैसे ख़त्म होने से क्योंकि देखिए हर एक जानवर का जो वाइल्ड जानवर जो है एनिमल्स हैं, उनका जो अपना हैबिटेट होता है, एक स्पेसिफिक हैबिटेट में वो रहते हैं। तो जब उनका हैबिटेट ही ख़त्म हो जाता है तो नेचुरली वो भी फिर ख़त्म हो जाते हैं। तो इसके लिए इस चीज़ को व्यू में रखते हुए ये बनाया गया। तो इसमें बहुत सा एक लिस्ट बनाई गई कि कौन कौन से ये जानवर या कौन कौन से स्पेशीज़ एंडेंजर्ड हैं या एक्सटिंक्ट हैं, तो उनको कैसे बचाया जाए। तो इसी तरह से स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट्स ने मुख्तलिफ ये नेशनल पार्क्स बनाई, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ बनाई, जिनमें कि इनको इन एनिमल्स को एक नेचुरल हैबिटेट फ़राहम किया गया। तो उसमें वो उनकी तादाद बढ़ी और जो थे वो मतलब उनको बचाया गया। मतलब बहुत सारी स्पेशीज़ हैं जिनको कि बहुत सारी थ्रेट है, जैसे हम मतलब एक है वन हॉर्न्ड रेनोसरॉस है, या कश्मीरी स्टैग है जिसको हम हांगुल कहते हैं, वो भी एंडेंजर्ड है। इसी तरह 3 टाइप्स ऑफ क्रोकोडाइल्स हैं, जैसे घड़ियाल है, या ये है वाटर क्रोकोडाइल या सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, या एशियाटिक लायन है। इसी तरह से बहुत सारी ये हैं जो कि ख़त्म होने की कगार पर है, या रेयर है या एंडेंजर है, तो उनको बचाने के लिए। तो इस डायरेक्शन में एक और कदम उठाया गया, दैट वाज नोन एज प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर, ये प्रोजेक्ट टाइगर क्या है? तो अथॉरिटीज़ ने रियलाइज़ किया कि ये जो टाइगर की पॉपुलेशन है ये दिन ब दिन डे बाय डे इट इज़ डिक्रीजिंग, इट इज़ तो डिविंडलिंग। तो देखा गया कि 55,000 से घटकर जो इनकी तादाद थी 55,000, उससे ये घटकर 1827 तक पहुंच गई, यानी बहुत कम हो गई। तो बहुत सारी थ्रेट्स हैं थी टाइगर को, इसके लिए बहुत सारी फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे, जैसे पोचिंग फॉर ट्रेड है, या श्रिंकिंग हैबिटेट है, या डिप्लीशन ऑफ प्रे बेस्ड स्पेशीज़ है, ग्रोइंग ह्यूमन पॉपुलेशन है, तो बहुत सारी। इसी तरह टाइगर की स्किन जो होता है वो बहुत कॉस्टली होती है, तो उसका ट्रेड उसमें भी लोग मुलविस हैं। तो इसी तरह से बहुत सारी ये हैं। तो फिर एक प्रोजेक्ट इस टाइगर को, इसकी तादाद बढ़ाने को और जो बचे हुए टाइगर हैं उनको बचाने के लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, एक प्रोजेक्ट बनाया गया, दैट वाज नोन एज प्रोजेक्ट टाइगर। ये लॉन्च किया गया इन 1973। तो इसमें जो है ये जो एंडेंजर्ड स्पेशीज़ है
ان کو بچانے کے لیے یہ بنایا گیا. تو جیسے کچھ یہ بنائی گئی ہیں، جیسے ایک ہے کاربٹ نیشنل پارک ہے، اتراکھنڈ میں ہے. جیسے سندر بنز نیشنل پارک ہے ان ویسٹ بنگال. اسی طرح بندواگر نیشنل پارک ہے ان مدھیہ پردیش. اسی طرح سرسکا وائلڈ لائف سینکچوری ہے ان راجستھان. مانس ٹائیگر ریزرو ان آسام اینڈ پریار ٹائیگر ریزرو ان کیرلا اور سم آف دا ٹائیگر ریزروز آف انڈیا، جہاں پہ ٹائیگروں کو یہ دیا جاتا ہے اپنا ہیبیٹیٹ اور وہ ان کی تعداد بڑھائی جائے. تو اب پہلے کچھ اسپیسیفک اسپیشیز کو بچانے کے لیے یہ اقدامات اٹھائے تھے، کنزرویشن پروجیکٹس اٹھائے. لیکن اب اس میں ایک بہت بڑی رینج لائی گئی ہے، بہت جن میں کہ انسیکٹس بھی آتے ہیں. جیسے انسیکٹس کو بھی اس ویب میں لایا گیا، اس بایو ویب میں لایا گیا ہے. تو جیسے کہ بٹر فلائیز بھی ہیں، موتھس بھی ہیں، بیٹلز ہیں اور ادر ڈریگن فلائی ہیں. تو ان کو بھی اس ویب میں، ان کو بھی اب ان کے لیے بھی میجرز اٹھائے گئے ہیں کیونکہ ان کی تعداد بھی کم ہوتی جا رہی ہے. تو یہ ہو گیا کنزرویشن ہمیں کس کے لیے چاہیے. اب یہ ہے کہ جو فارسٹس ہیں اور وائلڈ لائف ریسورسز ہیں، ان کے لیے مطلب گورنمنٹ نے کیا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا ہے جس کا مطلب ایک فارسٹ اینڈ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ ہے. وائلڈ لائف کا الگ سے ڈپارٹمنٹ ہے، فارسٹ کا الگ سے ڈپارٹمنٹ. تو کچھ یہ بنائے گئے ہیں، فارسٹ کو کیٹیگرائز کیا گیا ہے کہ کون فارسٹ کا کون سا پارٹ کس چیز کے لیے. اس میں سب سے پہلے آتا ہے ریزروڈ فارسٹس. ریزروڈ فارسٹس تو اس میں انڈیا میں مور دین ہاف آف دی ٹوٹل فارسٹ لینڈ ہیز بین ڈکلیئرڈ ایز ریزروڈ فارسٹ. یعنی ریزروڈ فارسٹس آر ریگارڈیڈ ایز دا موسٹ ویلیبل ایز فار ایز دا کنزرویشن آف فارسٹ اینڈ وائلڈ لائف ریسورسز آر کنسرن. یعنی ان کو رکھا گیا ہے ریزروڈ، ان کے ساتھ کوئی ٹچ نہیں، ان میں کوئی کسی کو مطلب یہ کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت نہیں. تو یہ ایک حصہ ہے، یہ ہاف آف دی ٹوٹل فارسٹ ایریا ہے جو کہ ریزرو رکھا گیا ہے. اس کے بعد دوسرا ہے پروٹیکٹڈ فارسٹس. پروٹیکٹڈ فارسٹس تو یہ میں نے کہا تھا تقریباً 1/2 اور یہ ہے 1/3 part of the total forest is protected forest as declared by the forest department. The forests are the protected from the any further depletion. یعنی جو ان میں ایکٹیویٹیز ہوتی تھی ڈیفارسٹیشن یا مائننگ یا وغیرہ، ان کو بچایا گیا بچانے کے لیے. تو اس کے بعد ہے تیسرا ایک کیٹیگری رکھی گئی، دیٹ از انکلاسیفائڈ فارسٹ. انکلاسیفائڈ فارسٹس اس میں کون سا یہ آتا ہے؟ دیز آر دا ادر فارسٹ اینڈ ویسٹ لینڈس belong to both government and private individual communities. کسی وقت پرائیویٹ انڈیویجول مطلب جو کمیونٹیز ہوتی ہیں کئی جگہوں پر جو جنگلوں کے نزدیک، وہ بھی اون کرتے ہیں کچھ لینڈ. تو یہ جوائنٹلی ہوتا ہے، یہ انکلاسیفائڈ ہے. یہ نہ ریزرو فارسٹ میں آتے ہیں نہ پروٹیکٹڈ، لیکن ایک کلاس ان کے لیے رکھی گئی، دیٹ از انکلاسیفائڈ فارسٹ، جو کہ انکلاسیفائڈ. تو اسی طرح سے یہ چیزیں، یہ اقدامات اٹھائے گئے ہیں. اسی طرح یہ تو ہوگی گورنمنٹ لیول پر، اور کمیونٹی لیول پر بھی کنزرویشن کے لیے، کمیونٹی اینڈ کنزرویشن کے لیے بھی ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کچھ کنزرویشن میتھڈس کمیونٹیز کی طرف سے بھی اٹھائے گئے. بہت ساری جگہوں پر کمیونٹیز جو کہ فارسٹ جن کا سارا کچھ فارسٹس پر ہی ڈپینڈنٹ ہے، تو وہ خود بھی دے آر کمنگ فارورڈ. انہوں نے مختلف کمیٹیز بنائی ہیں، مختلف یہ بنائی ہیں تو ان کو فارسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ الور جو ہے ڈسٹرکٹ آف راجستھان، 1200 ہیکٹیئر آف فارسٹس کو انہوں نے ایئر مارک کیا ہے، جن کا وہ یہ کرتے ہیں ایز دے بھیرو دیو دھاکو سنچوری ڈکلیئرنگ دا اون سیٹ آف رولز. یعنی اس میں انہوں نے اپنے قاعدے قانون بنائے کہ کس طرح سے ان کو یوز کیا جائے، لمیٹڈ یوز، اور ان کو کیسے پروٹیکٹ. اسی طرح کئی جگہوں پر مطلب کچھ ریلیجنز میں جو کچھ پلانٹس ٹریز ہوتے ہیں ان کو سیکرڈ مانا جاتا ہے، ان کو بھگوان کا روپ بھی مانا جاتا ہے. بہت ساری ان کی یہ کی جاتی ہے، مطلب پوجا کی جاتی ہے، تو اس حساب سے وہ بچ جاتے ہیں. اسی طرح سے کچھ ٹرائبل پیپل، ان کے کچھ خاص یہ ہوتے ہیں ورشپ کے لیے پیڑ، اس سے وہ بچ جاتے ہیں. اسی طرح سے مطلب
مختلف لوگوں کی طرف سے جو اٹھائے گئے تھے کچھ مومنٹس، جیسے چپکو مومنٹ تھا، سکسیسفل مومنٹ تھا، وہ کامیاب رہا بہت، تو اس میں بھی پیڑ بچائے گئے. اسی طرح بیج بچاؤ آندولن ایک مومنٹ تھا. تو اس طرح سے بہت سارے مومنٹس، بہت ساری اقدامات کیے گئے، بہت سارے اسٹیپس لیے گئے، میجرز لیے گئے گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور کمیونٹیز کی طرف سے بھی، اس بایو ڈائیورسٹی کو بچانے کے لیے، ان اسپیشیز کو بچانے کے لیے، سو دیٹ کہ جو ہمارا یہ ماحول ہے یہ ٹھیک رہے، ایکولوجیکل بیلنس رہے. تو اس طرح سے یہ آئی تھنک دس از شوڈ بی آل فار ٹوڈے. تو انشاءاللہ کل اس کی ایکسرسائز کو دیکھیں گے یا دوسرا ٹاپک کریں گے. تھینک